إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث نقل کی ہے فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ آدمی کامیاب ہے جس نے اسلام قبول کیا اور اس کو اتنی روزی ملی جو اس کے لیے بڑی کافی تھی نہ اس کی ضرورت سے زیادہ نہ اتنی کم کہ وہ دوسروں کا محتاج ہو سکے وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ اور جو بھی اللہ نے اسے اس دنیا میں دیا ہو
اسے اس پر قناعت پسند بنا دیا ہو، در حقیقت یہی آدمی کامیاب ہے۔ معزز حاضرین، اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک راستہ بیان کیا، دنیا و آخرت کی کامیابی کا ایک طریقہ ذکر کیا۔ اسلام اس کی دنیا و آخرت کی کامیابی کا ضامن ہے۔ جو اسلام کو صحیح معنوں میں سمجھ لے، اسلام کی تعلیمات پر صحیح معنوں میں عمل کر لے، تو یقیناً یہ اسلام اس کی دنیا اور آخرت دونوں کی نجات کے لیے کافی ہے، دونوں کی کامیابی کے لیے کافی ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اگر کوئی دین قابل قبول ہے تو صرف اسلام ہے۔ اسلام میں وہ تمام تعلیمات ایک مسلمان کو یقیناً حاصل ہو جاتی ہیں کہ جس میں وہ اپنی دنیاوی زندگی اور اخروی زندگی دونوں کو بڑے آسانی سے کامیاب بنا سکتا ہے۔ اسے دنیا کیسے گزارنی ہے، اللہ کے حقوق اس پر کیا ہیں، بندوں کے حقوق کیا ہیں، رشتہ داروں کے حقوق کیا ہیں، پڑوسیوں کے حقوق کیا ہیں، اس کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے، اس پر کون سی عبادتیں فرض ہیں، اس کے اخلاق کیسے ہونے چاہیے، دوسروں سے کیسے وہ معاملہ کرے، اس کے معاملات کیسے ہونے چاہیے، یہ تمام کی تمام چیزیں اسے اسلام میں مل جاتی ہیں جو حقیقی معنوں میں اسلام کو سمجھ کر اس کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرے، یقیناً اسلام اس کے لیے کافی ہے۔ اب چونکہ اسلام لا لینے کے بعد وہ ایک انسانی معاشرے میں زندگی گزارتا ہے، دوسرے انسانوں پر اس کی نظر پڑتی ہے، چاہے وہ اس کے اپنے رشتہ دار ہوں، اس کے اپنے ملنے جلنے والے ہوں، یا اس کے پڑوسی ہوں، یا کسی بھی قسم کا تعلق اس کا دوسرے لوگوں سے بنتا ہو، تو جب ایک دوسرے پر انسان کی نظر پڑتی ہے، ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، تو ایسی صورت میں انسان کے اندر خواہشات جنم لیتی ہیں کہ کاش میرے پاس وہ ہوتا جو اس کے پاس ہے، کاش مجھے وہ ملتا جو اس کو ملا، کاش مجھے وہ نصیب ہوتا جو اسے نصیب ہوا۔ مختلف قسم کے خواہشات، دنیا کی محبت، مال کی محبت، آل و اولاد کی محبت، غرض یہ کہ ایسی کئی محبتیں اس کے دل میں پیدا ہو سکتی ہیں، تو اس سے بچنے کی خاطر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دوسرے جو جملے کہے ہیں وہ اسی سے متعلق ہیں کہ رزق کفافا وقنعہ اللہ بما آتاہ، کہ اللہ نے اسے مختصر سی روزی جو اس کی زندگی کے لیے کافی ہو عطا کی ہو، اور جو دیا ہو اس میں اس کو بے نیاز کر کے رکھا ہو۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والانعام والحرث ذلك متاع الحیاة الدنیا واللہ عنده حسن المآب۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے لوگوں کے سامنے، لوگوں کی زندگیوں میں کئی شہوتوں کی محبت بھر دی گئی ہے، عورتوں سے محبت، اولاد سے محبت، سونا چاندی سے، جائیدادوں سے محبت،
سواریوں سے محبت، جانوروں سے محبت، کھیتی باڑی کے سامان سے محبت، یہ مختلف محبتیں اس کے دلوں میں ڈال دی گئی ہیں، اس کی زندگی کے اس کی آنکھوں کے سامنے رکھی گئی ہیں. ان تمام محبتوں کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے بس. اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہترین بدلہ ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس بہترین ٹھکانہ ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس بہترین نتیجہ ہے. اس آیت کو بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے ہماری توجہ اس طرف لگائی ہے کہ بہت سی چیزیں تمہیں اپنی طرف کھینچیں گی، بہت سی چیزوں کو دیکھ کر کے تمہارے دلوں میں لالچ، تمہارے دلوں میں ایک شوق، ایک خواہش، ایک محبت پیدا ہوگی کہ کاش تمہیں ویسی بیوی ملے، کاش تمہاری اولاد ایسی ہو، کاش تمہاری سواریاں ایسی ہوں، کاش تمہارے لیے ساز و سامان دنیا کے ایسے ہوں، تجارتیں ایسی ہوں، سواریاں ایسی ہوں، جانور وہ ملیں. مختلف قسم کی خواہشات تمہارے دلوں میں جنم لیں گی. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جتنی یہ خواہشات ہیں یہ صرف اور صرف دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے، آخرت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. بہت کم لوگ اس سے حقیقت میں آخرت کا فائدہ اٹھا پاتے ہیں. واللہ عندہ حسن المآب، اللہ نے کہا کہ جو اللہ کے پاس ہے وہی سب سے بہتر ہے. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہوگا. خوبصورت سے خوبصورت ترین بیوی تمہیں مل جائے، خوبصورتی ختم ہوگی. دنیا کی مال و متاع تمہاری زندگی میں آ جائے، وقت بدلتے بدلتے مال و متاع بدل جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، کم ہونے لگتا ہے، برکتیں اڑ جاتی ہیں، مصیبتوں میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے، آزمائشوں کا شکار ہو جاتا ہے. بڑی بڑی سواریاں، اچھی اچھی سواریوں کی محبت اور وہ کسے حاصل ہو جائیں، کبھی سواریوں کی آزمائشیں، سواریوں سے حاصل ہونے والی مصیبتیں اور ہونے والے بڑے بڑے ایکسیڈنٹس، یہ مختلف آزمائشوں کا بندہ شکار ہوگا. یہ صرف دنیا کا ساز و سامان ہے. کھیتی باڑیوں سے محبت کرنا، جانوروں سے محبت کرنا، سواریوں سے محبت کرنا، یہ صرف دنیا کا ساز و سامان ہے. اللہ تعالیٰ نے بات واضح کر دی کہ کہا واللہ عندہ حسن المآب، کہ اللہ کے پاس جو ہے اس کی تمہیں فکر ہونی چاہیے. قنعہ اللہ بما آتا، اللہ نے جو دیا اس پر قناعت پسندی نصیب ہو جائے تو یہ کامیابی کی نشانی ہے. ورزق کفافا، ایک اور بات اللہ کے نبی نے فرمائی کہ اگر کسی کو کفاف نصیب ہو جائے، کفاف کہتے ہیں کہ انسان کو اتنی روزی روٹی میسر ہو، اتنا مال و متاع اس کے پاس ہو، آل اولاد اتنے اس کے پاس ہو، تجارتیں اور سہولتیں اس کے پاس اتنی ہو کہ ان تجارتوں کی وجہ سے، اس مال اولاد کی وجہ سے وہ کہیں گمراہی کا شکار نہ ہو اور کبھی اللہ کی نافرمانی کا شکار نہ ہو، اتنی روزی روٹی اسے ملے کہ اس کی ضرورت سے زیادہ نہ ہو جائے کہ حساب کتاب اللہ کو دینا پڑے، یا پھر اتنی کم نہ ہو جائے کہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کا وہ محتاج ہو جائے. ان دونوں سے ہٹ کر کے جس کو کفاف نصیب ہو جائے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اس کی کامیابی کی نشانی ہے. ہم لوگوں کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ دنیا بہت ہونی چاہیے، دنیا بہت ملنی چاہیے، پیسہ بہت ہونا چاہیے، سہولتیں تمام ہونی چاہیے، اچھے سے اچھی بیوی ہو، آل اولاد بہت سے ہوں، تجارتیں بہت سی ہوں، سواریاں اچھے سے اچھی ہوں، کھانا پینا بہتر ہو، پہننا اوڑھنا بہتر ہو. یہ ہماری خواہشیں ہوتی ہیں، جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے، اپنی امت کے لیے جو دعا کی، یہی کہا کہ اے اللہ، اللہم ارزق آل محمد قوتا، کہ اللہ تعالیٰ آل محمد کو قوت عطا فرمانا. قوت کہتے ہیں اتنا جو کافی ہو جائے، زیادہ نہ ہو، کم نہ ہو. معزز حاضرین، زیادہ ہو جائے گا، مالداری آ جائے گی، تب بھی یہ اس کے لیے ایک آزمائش کا ذریعہ ہے. غریب ہو جائے، محتاج ہو جائے، فقیر ہو جائے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے، یہ بھی ایک بڑی آزمائش ہے، یہ بھی ایک بڑی ذلت ہے.
ان دونوں سے جس کو بچا لیا جائے، ان دونوں سے جس کی حفاظت ہو جائے، کفاف نصیب ہو جائے، تو یاد رکھیں یہ اس کی کامیابی کی ایک بہترین نشانی ہے. دیکھیں نبی کریم علیہ السلام کی زندگی کو، نبی کریم علیہ السلام کی زندگی پر اگر کوئی نظر ڈالے، آپ کی سیرت کو پڑھے، تو پتہ چلے گا کہ نبی کریم علیہ السلام کو بھی اللہ نے خود سے نوازا تھا، کفاف سے نوازا تھا، جو ان کے لیے بہت کافی تھا. نہ اللہ کے نبی کسی اور کے محتاج ہوتے تھے، نہ اللہ کے نبی کے پاس مال و متاع کی ریل پیل تھی، بہت زیادہ مال و متاع تھا. معزز حاضرین، اس میں یہ بتایا گیا کہ کسی کو اتنی روزی روٹی مل جائے کہ صبح سے شام تک اس کے لیے کافی ہو، اس کے بیوی بچوں کے لیے کافی ہو، یہ کامیابی کی ایک بہترین نشانی ہے. اور دنیا کتنی چاہیے، دنیا کتنی لیں گے؟ جس انسان کی زندگی کے اگلے سیکنڈ، اگلے منٹ کی کوئی گارنٹی نہ ہو، دنیا اسے کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی، دنیا سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا. اگلے منٹ کی کوئی ضمانت نہیں ہے. بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی زبانی سنیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کسی انسان کو اللہ تعالی تندرستی عطا کر دے، صحت مند بدن دے دے، اور گھر پہ سر پہ چھت ہو، امن و سکون کی زندگی نصیب ہو، اور اس کے پاس ایک دن کی غذا میسر ہو، اتنا پیسہ ہو جس سے ایک دن وہ آرام سے کھا پی سکتا ہو، تو فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا، گویا پوری دنیا سمیٹ کر کے اس کے گود میں گویا ڈال دی گئی ہے. یہ کفاف ہے، یہ کفاف ہے. وَرُزِقَ كَفَافًا، کامیابی کی جو تین نشانیاں اللہ کے نبی نے بیان کی کہ انسان کو اسلام نصیب ہو جائے، روٹی اتنی ملے، روزی اتنی ملے کہ جو اس کے لیے کافی ہو، نہ زیادہ ہو نہ کم ہو، اور جو ملے اس پر قناعت پسند ہو جائے، یہ تین اللہ کے نبی نے کامیابی کی جو نشانیاں بیان کی، اس میں سے ایک نشانی کفاف ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا جو اس کے لیے بہت کافی ہے، اور جس کو اللہ نے اتنا دیا اس کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ گویا پوری دنیا سمیٹ کر کے اس کے گود میں ڈال دی گئی ہے. تو معزز حاضرین، ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے. اور الحمدللہ آج کے اس دور میں، آج کے اس زمانے میں بہت کم لوگ ہوں گے جو بہت زیادہ پریشان حال، جن کے پاس ایک دن کا کھانا پینا نہ ہو، جو غریب و محتاج عام طور پہ نظر آتے ہیں. ان کی غریبی ان کے اپنے جیب کی غریبی نہیں ہوتی، ان کے اپنے پیسے کی غریبی محتاجی نہیں ہے، یہ ان کی فکر کی، ان کی خواہشات کی غریبی اور مسکنت ہے کہ وہ کل کا سوچ کر کے، بڑا بڑا سوچ کر کے، اونچا اونچا سوچ کر کے اپنے آپ کو فقیر اور محتاج محسوس کرتے ہیں. وہ نبی جن کے گھر پہ دو دو تین تین مہینے چولہا نہ سے لگتا، اس نبی کو اللہ تعالی نے کفاف عطا کیا تھا جو ان کے لیے کافی تھا. تو اس کفاف کے بعد کہاں کی غریبی، کہاں کی محتاجی؟ کہ انسان کے حرص ہے جو اسے غریب بناتی ہے، محتاج بناتی ہے، فقیر بناتی ہے، اور کی لالچ ہے جو اسے جتنا اسے مل جائے اسے اتنا ہی نیچے اتارتی ہے کہ اور چاہیے، اور چاہیے، یہ کمی ہے، وہ کمی ہے، وہ کمی ہے. قناعت نہیں ہوتی ایسے لوگوں کے دلوں میں، اور جن کو قناعت نہ ملے وہ کامیاب نہیں ہوتے. معزز حاضرین، اسلام اور اتنی روزی جو اس کے لیے کافی ہو جائے، اور تیسرا قناعت پسندی، ان دونوں کے ذکر کے بعد قناعت پسندی کا اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو ذکر کیا، یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جس کو جو مل جائے، چاہے مالدار سے مالدار ترین انسان کیوں نہ ہو، غریب سے غریب اور محتاج کیوں نہ ہو، درمیانی طبقے کا انسان کیوں نہ ہو، جو اسے ملے اس پر قناعت پسندی اختیار کرے، تو قناعت پسندی اس کی کامیابی کی نشانی ہے. انسان کو قناعت پسند ہونا چاہیے، جو ملے اس پر اللہ کا شکر ادا کرے، جو ملے اس پر قناعت پسند ہو، اور کی لالچ اپنے دل میں نہ پالے، اپنے سے اونچوں پر نظر ڈال کر کے اپنے آپ کو ناشکرا نہ بنائے، اپنی زبان پر شکایتیں نہ لائے،
بلکہ قناعت پسند ہونے کی کوشش کرے کہ اللہ نے جو دیا الحمدللہ یہ اللہ کی تقدیر سے ہے، اللہ کی حکمت اس میں ہے، اللہ نے کوئی نہ کوئی بھلائی میرے اس کے اندر میرے لیے رکھی ہے، بس اس بھلائی کو تلاش کرے، اپنی رضامندی کا اظہار کرے، قناعت پسندی کی صفت اپنے اندر پیدا کرے، تبھی جا کر کے کامیابی کے راستے کو وہ پا سکتا ہے. ورنہ دنیا کی دولتیں بھی انسان کو مل جائیں، قناعت پسندی نہ ملے تو وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى وادیا ثالثا، کہ اگر کسی انسان کو پہاڑوں کے درمیان جتنی جگہ ہو اتنی جگہ بھر بھر کے سونا مل جائے، دو دو وادی بھر کے سونا کسی انسان کو مل جائے تو وہ انسان کی طبیعت یہ ہے، انسان کی خواہش ایسی ہے، وہ انسان مال سے اتنی محبت رکھتا ہے کہ وہ اس بات کی تلاش میں نکلے گا کہ ایک اور وادی مل جائے تو بہتر رہے گا، ایک اور وادی مل جائے، کچھ اور سونا مل جائے، کچھ اور مال آ جائے تو بہتر رہے گا. اور فرمایا اللہ کے نبی نے وَلَا يَمْلَأُ فَمَ ابْنَ آدَمِ إِلَّا التُّرَابِ، مٹی ہی جا کر کے انسان کی خواہشات کو بند کر سکتی ہے، اس کے منہ کو بند کر سکتی ہے، ورنہ زندگی میں کبھی اس کی خواہشات ختم نہیں ہوتی. وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ، اللہ نے جو دیا اس پر قناعت پسند بننے کی کوشش کریں. یہ سواریاں، یہ مال و متاع، یہ آل اولاد، یہ تجارتیں، یہ قناعت پسندی کا مظہر نہیں ہے. قناعت پسندی حقیقت میں انسان کے دل میں ہوتی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لَيْسَ الْغِنَى عَنْ كَثْرَةِ الْعَرَضِ، کہ انسان کے پاس مال و متاع خوب آ جائے، سواریاں خوب ہوں، بیوپار خوب ہوں، اہل و آل اولاد بھر بھر کے گھر بھر کے ہوں، یہ مالداری نہیں ہے. وَلَكِنَّ الْغِنَى غِنَى النَّفْسِ، حقیقی مالداری کہ انسان کی اپنی نفس کی مالداری ہے، اس کی سوچ کی مالداری ہے کہ وہ اس بات کا پابند ہو جائے کہ جتنا مجھے اللہ نے دیا میں اس پر بڑا خوش ہوں، میں اس پر بڑا خوش ہوں. تو یاد رکھیں یہ سب سے بڑی مالداری ہے جو انسان کو نصیب ہوتی ہے، اور اسی مالداری کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پہ ذکر کیا. قنعہ اللہ بما آتا، اللہ نے جو دیا، اللہ نے جتنا دیا، اللہ نے جیسا دیا اس پر وہ اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے زندگی گزار لے، یہ اس کی کامیابی کی نشانی ہے. تو معزز حاضرین، ان تین صفات کو اپنے اندر ٹٹولنے کی کوشش کریں، یہ تین صفات اپنے اندر دیکھ لیں. سب سے پہلے اسلام کے پابند ہونے کی کوشش کریں. قد افلح من اسلم، اسلم اسلام کا معنی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اللہ کے احکام کے سپرد کر دے، اللہ کے احکام کے حوالے کر دے، دین اسلام کے حوالے کر دے. اسلام اسے اٹھنے کہے تو اٹھے، بیٹھنے کہے تو بیٹھے، چلنے کہے تو چلے. اسلام جس کو حلال کرے وہ اس کے لیے حلال ہو، اسلام جس کو حرام کرے وہ اس کے لیے حرام ہو، اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرے. اور دوسری چیز رزق کفافا، کہ اس کو کفاف مل جائے. اور الحمدللہ ہمارے اپنے مسلمانوں کی، ہمارے اپنے حاضرین کی اکثریت کی یہی کیفیت ہے، اگر ہم سب نہ کہیں نہ کہیں، اکثریت کی یہ کیفیت ہے کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کفاف سے اونچا ہی ان کو عطا کیا ہے، کفاف سے بڑھ کے ہی ان کو عطا کیا ہے. الحمدللہ ہم میں سے ہر کسی کا کچھ نہ کچھ بیلنس ضرور ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ پیسہ بچا ضرور ہوتا ہے، جائیداد کچھ ایکسٹرا ضرور ہوتی ہے، گھر سے بڑھ کر کے اس نے کچھ بنایا ضرور ہوتا ہے. کفاف سے بڑھ کر کے اللہ نے سب کو عطا کیا، اس پر بندے کو شکر گزار ہونا چاہیے. اور تیسری صفت اپنے اندر جو پیدا کرنے سے پیدا ہوتی ہے، قناعت پسندی انسان کے اندر ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے اور کامیابی سے ہمکنار ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، صحیح مسلم کی جو حدیث میں نے آپ کے سامنے رکھی اس کے تعلق سے کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے باتیں رکھی، اس میں یقیناً ہماری کامیابی کی نشانیاں ہیں جس کو ہمیں
عبرت کی نگاہ سے دیکھ کر کے اپنی زندگیوں میں اس کو ہمیں بعمل عمل پیرا ہونے کی بڑی ضرورت ہے. اسلام اگرچہ ہم نے اسلام کا دعویٰ کیا مسلمان گھروں میں پیدا ہوئے ہیں، لیکن حقیقی معنوں میں اسلام کی ہمیں جو پہچان ہونے چاہیے، ایک مسلمان کے جو صفات ہمارے اندر ہونے چاہیے، ان صفات پر ہمیں نظر ثانی کرنے، اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے. قد افلح من اسلم، وہ کامیاب ہے جس نے اسلام قبول کر لیا. اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ انسان کے اندر ایثار کا جذبہ ہونا چاہیے، دوسروں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر فوقیت دے، دوسروں کے پاس مال و متاع اور نعمتوں کو دیکھ کر کے اپنے اندر حرص و حوث پیدا نہ کرے، کسی کے مال و متاع سے حسد اور جلن اس کے دل میں پیدا نہ ہو. اسلامی اخلاق ہمارے اندر دیکھنا چاہتا ہے، جس کا تعلق آگے دو جملوں سے، آگے دو صفات سے ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں بیان کی. ہماری زندگیوں ہم دیکھیں، ہماری زندگیوں میں ہم نے مختلف گناہ جو کیے، مختلف نافرمانیاں جو کی ہیں، عام طور پر ان گناہوں کا تعلق ہماری اپنی دنیاوی معاملات سے ہے. دین کی خاطر شاید ہی ہم کسی سے جھگڑتے ہوں، دین کی خاطر شاید ہی ہم نے کسی سے تعلق کاٹا ہو، دین کی خاطر شاید ہی ہم نے کوئی قربانی پیش کی ہو. جتنے ہمارے مسائل ہیں، جتنے ہمارے مسائل ہیں، وہ تمام کے تمام اسی دنیا کو لے کر کے ہیں. تو کامیابی ہمیں کہاں سے ملے گی جب ہم نے صحیح معنوں میں اسلام کو سمجھا ہی نہ ہو، جو اسلام یہ سکھاتا ہے پڑوسیوں کے ساتھ بہتر سلوک کیا جائے، دوسروں کے مال پر بری نظر نہ ڈالی جائے، جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا اس پر بندے کو شکر گزار ہونا چاہیے. ایسے اعلیٰ اخلاق جو اسلام نے ہمیں سکھائے، اس اسلام کو ہم نے سمجھا کہاں تک ہے؟ ہماری نظریں آخرت سے ہٹ کر کے صرف دنیا کی حد تک آ کے رک گئی ہیں. اور معزز حاضرین، قناعت پسندی، یعنی جتنا ملا اس پر خوش رہنا، یہ دو طریقے سے ہوتا ہے. ایک اللہ کی رضا اور خوشی، خوشی کہ آپ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بن کر کے گزاریں، اور ایک یہ کہ آپ ہزار کوشش کر لیں آپ کو نہ ملے، حلال حرام کی تمیز نہ کریں، صحیح غلط کی تمیز نہ کریں، ہزار کوششوں کے باوجود آپ کو نہ ملے، بولیں جو اللہ نے مقدر کیا وہی کافی ہے. یہ قناعت نہیں کہلاتا، یہ قناعت نہیں کہلاتا. قناعت پسندی اللہ سے مانگی جاتی، اللہ سے طلب کی جاتی ہے. وَمَنْ يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهِ، کہ جو آدمی اللہ تعالیٰ سے قناعت پسندی مانگے گا، بے نیازی مانگے گا، اللہ اسے بے نیاز کرتا ہے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے دنیا کی طرف دیکھ کر کے اپنے آپ کو گمراہ کرنے والوں کی مثال کتوں کی مثال پیش کی ہے، جو اپنی زبان ہمیشہ باہر نکال کے ہانپتے رہتے ہیں. ان کی صفت وہی ہے، ان کی عادت وہی ہے، ان تحمل علیہ یلہث او تترکہ یلہث، کہ اگر اسے بھگاؤ تب بھی اسی حالت میں رہتا ہے، چھوڑ دو تب بھی اسی حالت میں رہتا ہے. اپنی زبان نکال کے، لالچی زبان سے بس حلال ہانپتے ہوئے رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا داری کی اسی قسم سے مثال بیان کی ہے کہ جتنا بھی ملے، جو بھی ملے، اور کی تڑپ، اور کی تڑپ. یاد رکھیں، انسان کو قناعت پسندی سے محروم کر دیتی ہے. وہ قناعت پسند نہیں ہوتا جس کے اندر اور کی بہت زیادہ تڑپ ہو. وَمَنْ يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللَّهِ، اللہ سے مانگ کے قناعت پسندی لی جاتی ہے، اللہ سے مانگا جاتا ہے، دعائیں کی جاتی ہیں، تب جا کر کے اللہ تعالیٰ اسے قناعت پسندی عطا کرتا ہے. اور قناعت پسندی کے لیے انسان کو اپنے اخلاق بنانے چاہیے، اللہ کی تقدیر سے راضی ہونا چاہیے کہ جب میرے رب نے میرے حق میں یہ لکھا ہے تو میں اس سے مکمل طور پر راضی ہوں. چاہے اس کی بیوی کا مسئلہ کیوں نہ ہو، آل اولاد کا مسئلہ کیوں نہ ہو، پڑوسیوں کا مسئلہ کیوں نہ ہو، گھر کا مسئلہ کیوں نہ ہو، تجارتوں کا مسئلہ کیوں نہ ہو، رشتہ داریوں کے مسائل کیوں نہ ہو، چاہے زندگی سے متعلق جو مسئلہ کیوں نہ ہو، اگر وہ اللہ تعالیٰ سے راضی رہے کہ اس نے جو میرے حق میں فیصلہ کیا میں اس سے راضی ہوں، اسی کو قناعت پسندی ملتی ہے. اس کے بجائے بندہ دوسروں پہ نظر ڈالے رکھے تو بجائے اس کے کہ قناعت پسند ہو، اس کے دل میں حرص و حوث پیدا ہو جاتی ہے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ سکھایا کہ دنیا کے معاملات میں ہمیشہ اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھو، جو آپ سے زیادہ کمزور ہیں،
آپ سے زیادہ مال و متاع جن کے پاس کم ہے، آپ سے زیادہ محتاج ہیں، ان کو دیکھو، ان کو مت دیکھو جو تم سے زیادہ نعمتوں میں ہیں، تم سے زیادہ مال و متاع میں ہیں، تم سے زیادہ سہولتیں جن کے پاس ہیں، اگر ان کو دیکھو گے تو شکر گزاری تمہارا جذبہ نہیں ہوگا، شکر گزاری کا، شکر گزاری کی زبان تمہاری نہیں بنے گی، بلکہ تمہاری زبان پر شکایتیں آئیں گی کہ اس کو وہ ملا مجھے وہ نہ ملا، اس کو وہ حاصل ہوا مجھے یہ حاصل نہ ہوا. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سکھایا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے سے نیچے لوگوں کو دنیوی معاملات میں دیکھیں، جس کے پاس سواری ہے وہ اس کو دیکھیں جس کے پاس سواری نہ ہو، جس کے پاس آل اولاد ہے ان کو دیکھیں جس کو آل اولاد نصیب نہ ہوئی ہو، جس کو بہتر گھر ملا ہو وہ ان کو دیکھے جن کو کوئی گھر نہ ملا ہو. غرض یہ کہ دنیاوی جتنے معاملات ہیں اگر ان اخلاق کو اپنائیں گے تب جا کر کے قناعت پسندی ہمارے دلوں میں آ سکتی ہے، شکر گزاری ہمارے دلوں میں آ سکتی ہے. اور کامیابی کی جو تین شکلیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کی، ان تینوں میں سے ایک شکل یہ ہے کہ قناعت پسند انسان بنے، جتنا ملا اس پر اللہ سے راضی برازا رہے، اللہ تعالیٰ سے خوش رہے، اللہ کا شکر گزار بندہ بنا رہے، اور یہ سمجھ لے کہ یہ میرے اپنے رب کی طرف سے تقسیم ہے، اس سے میں راضی ہوں، تو یقینی طور پر اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو کامیابی کے راستے پہ لگاتا ہے، آخرت میں اس کو کامیابی نصیب ہوتی ہے. ورنہ اس دنیا کی طرف جو بندہ نظر ڈال لے، اللہ کے نبی کہتے ہیں ان ھذہ الدنیا حلوۃ خضرا، یہ دنیا بڑی میٹھی ہے، یہ دنیا بڑی رنگین ہے، اس کی رنگینی تمہاری آنکھوں کو دھوکہ دے دے گی، اس کی مٹھاس تمہاری زبان کو دھوکہ دے گی، دھوکے میں پڑ جاؤ گے. تو معزز حاضرین، اس دھوکے سے بچنے کے اللہ کے نبی نے خاص طور پر تلقین کی ہے، اور خاص طور پر میں عورتوں سے کہوں گا کہ وہ اپنے شوہروں کی جتنی کمائی ہو اس پر قناعت پسند رہ کر کے زندگی گزاریں، ان کے گھر سکون سے گزریں گے، ان کے گھر سکون سے گزریں گے، ان کے گھروں میں خوشیاں ہوں گی، ان کے گھروں میں اللہ کی رحمتیں برکتیں اتریں گی. اگر اس کے بجائے عورتیں قناعت پسند نہ ہوں تو اللہ تعالیٰ ان کے شوہروں کو ان سے آزما لیتا ہے، شوہروں کی آزمائش ہوتی ہے، وہ تو فتنہ ہیں ہی، وہ تو فتنہ بنتی ہیں، لیکن آزمائش ان کے شوہروں کی ہو جاتی ہے. اور ایسی بیویوں کو اللہ کے انبیاء نے اپنی بیویاں نہ بنایا، اللہ کے انبیاء نے اپنے بیٹوں کو ایسی بیویوں کو اپنے سے دور کرنے کا حکم دیا. تو معزز حاضرین، خاص طور پر عورتوں کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جتنی اس کی شوہر کی طاقت ہو، جتنی اس کی شوہر کی چادر ہو، اسی حد تک اپنے پیر پھیلائیں، قناعت پسند بننے کی کوشش کریں. حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس حدیث کے مطابق جو میں نے آپ کے سامنے خطبے کی ابتدا میں ذکر کی، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه، کہ وہ آدمی کامیاب ہو جاتا ہے جو اسلام کو اپنے گلے سے لگا لے، جس کو کفاف نصیب ہو جائے، دنیا کی آزمائشوں سے بچا لیا جائے، نہ فقیری اس کے پاس ہو کہ محتاج ہو کر کے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلائے، نہ مالداری اتنی زیادہ ہو کہ وہ مال کے فتنے میں پڑ جائے یا آخرت کے حساب و کتاب میں جنت سے روک لیا جائے، اس سے بچا کر کے کفاف اسے نصیب ہو جائے جو اس کی ضرورتوں کی حد تک کافی ہو، اور جس کو جو نصیب ہو جائے، جس کو جتنا ملے، جس کو جو نصیب ہو جائے اس پر قناعت پسند ہو کر کے زندگی گزار لے، تو ایسے ہی لوگ حقیقت میں کامیاب ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلام کو مکمل طور پر اپنے اخلاق میں، اپنی زندگیوں میں، اپنے معاملات میں مکمل طور پر داخل کرنے اور اپنے آپ کو مکمل طور پر اسلام میں داخل ہونے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ جو اس نے ہمیں دیا، جو نعمت اس نے ہمیں دی، جو بھی مسئلہ ہماری زندگیوں میں ہو، ان تمام مسائل کو راضی برضا ہو کر کے اطمینان کے ساتھ ہمیں اس زندگی کو گزارنے کی، شکر گزاری کے ساتھ زندگی کو گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ دنیا بھر کی آفتوں سے، مصیبتوں سے، آزمائشوں سے ہمیں محفوظ رکھے، مال کی آفتوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ غریبی محتاجی کی آفتوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی روزی دے جو ہمارے لیے قیامت کے دن حساب و کتاب میں پیچیدگی کا ذریعہ نہ بنے، اور دنیا میں محتاجی اور فقیری کا ذریعہ نہ بنے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کو بابرکت بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. معزز حاضرین، اخیر میں جیسا کہ آپ تمام لوگوں میں سے ہر ایک کو پتا ہے
کہ مسجد کی تعمیر کا سلسلہ چل رہا ہے. مسجد کی تعمیر ایک بہت بڑا کام ہے, بہت بڑا ایک خرچ ہے جو انشاءاللہ تعالی ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ایمان اور ان کی اسلام کی حفاظت کا ایک بہترین ذریعہ بننے والی مسجد ہے. تو اس میں جتنا آپ لگا سکتے ہوں, جو آپ خرچ کر سکتے ہوں, آپ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے جائیں, اللہ کے راستے میں دیتے جائیں. اللہ تعالی یقیناً آپ کو جتنا آپ دیں گے اس سے کئی گنا بڑا کر کے اللہ تعالی اس دنیا میں بھی دے گا اور اللہ تعالی آخرت میں بھی عطا کرے گا. آپ دیے ہوئے مال کو یہ نہ سمجھیں کہ آپ کے مال سے اتنی کمی ہو گئی ہے, بلکہ آپ یہ تصور کریں کہ پورے کا پورا مال اللہ تعالیٰ کے ہاں جنت میں محفوظ ہو چکا ہے, جو اللہ تعالیٰ اس کو کئی گنا بڑا کر کے اللہ قیامت کے دن دے گا. اور یہ بھی اللہ سے امید رکھیں کہ جو مال اللہ کے راستے میں آپ اللہ کے گھر کی آبادی کے لیے دیں گے, انشاءاللہ تعالیٰ اس مال کے ذریعے اللہ تعالیٰ آنے والی آفتوں سے آپ کی حفاظت کرے گا, بیماریوں سے آپ کی حفاظت کرے گا, روزی میں آپ کی برکت دے گا, روٹی میں آپ کی برکت ہوگی. اس اعتبار سے آپ جتنا اللہ کے راستے میں دے سکتے ہوں دیں. بار بار ہر جمعہ اعلان کیا جاتا ہے, کبھی اس کو آپ اپنے دل پہ نہ لیں. جب تک کسی بندے کا گھر تعمیر ہوتا ہے, گھر مکمل تعمیر ہونے تک وہ اپنی جیب سے خرچ کرتا ہے, خرچ کرتے جاتا ہے, جیب خالی ہو جاتی ہے, پھر بھی جہاں تک اسے یہ خرچ کرتا ہے, جب تک کہ گھر کی تعمیر نہ ہو جائے تو یہ اللہ کا گھر ہے. جب تک اس کی مکمل تعمیر نہ ہو جائے, آپ کو اللہ نے جو دیا, جتنا دیا, جیسے دیا, اگر خود کچھ نہ دے سکے کسی اور کے ذریعے دلا سکتے ہوں, کسی اور کے ذریعے کروا سکتے ہوں, کبھی اس میں پیچھے نہ ہٹیں, جب تک کہ اللہ کا گھر مکمل طور پر تعمیر نہ ہو جائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ذمہ دار حضرات اس گھر کی تعمیر کا ایک بہت بڑا اپنے کندھوں پر بوجھ لے کر کے آگے بڑھے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو قوت بخشے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے ان اعمال کو قبول فرمائے, ان کے دلوں میں اخلاص نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جتنے لوگ اس میں جو حصہ لے رہے ہوں اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں کو بابرکت بنا دے. اللہ تعالیٰ ان کا جو بھی مال ہو اللہ تعالیٰ ان کو اس مال میں خوب برکتیں عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کے مال کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ اس گھر کو آباد فرمائے, اللہ اس گھر کی آبادی میں ہر طریقے سے آسانیاں اور رہنمائیاں فرمائے, اور غیب سے اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.